Muhammad SAW. ਪਾਕ ਖਾਨਦਾਨ ਦੀ ਜਲਦਬਾਜ਼ੀ ਵਾਸਤੇ ਸਲਵਾਤ ਅਲਾਹੁਮਾ ਸੱਲਿਆ ਜ਼ਿਕਰ ਬਾਦ ਦੀ ਕਬੂਲੀਅਤ ਵਾਸਤੇ ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹੋ ਅਲਾਹੁਮਾ ਸੱਲਿਆ ਅਗਰ ਹੁਬੇ ਪੰਜ ਤਨ ਸੇ ਹੋ ਮਕਮੂਰ ਮਾਂ ਕਾ ਦਿਲ ਅਗਰ ਹੁਬੇ ਪੰਜ ਤਨ ਸੇ ਹੋ ਮਕਮੂਰ ਮਾਂ ਕਾ ਦਿਲ ਫਿਰ ਕਬਰ ਮੇਂ ਵੀ ਰਹਿਤੀ ਹੈ ਔਲਾਦ ਚੈਨ ਸੇ ਉਸੇ ਅਲਾਦਾ ਜੰਨਤ ਤੋ ਮਾਂ ਕੇ ਕਦਮੋ ਤਲੇ ਵੀ ਹੈ ਦਸਤੀਆਬ ਇਤਨੀ ਹਕੀਰ ਸ਼ੈ ਤੋ ਨਾ ਮਾਂਗੋ ਹੁਸੈਨ ਸੇ ਹੁਸੈਨ ਮੌਲਾ ਨਵਾਬਾਂ ਦਾ ਨਵਾਬ ਹੁਸੈਨ ਸਖੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹਾਂ ਦਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਪੂਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਵਿੱਚ ਇਤਨੇ ਕਹੇ ਦੇ ਘਰ ਨਹੀਂ ਜਿਤਨੇ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਘਰ ਇਤਨੇ ਕਹੇ ਦੇ ਘਰ ਨਹੀਂ ਜਿਤਨੇ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਹੁਸੈਨ ਅਲੈ ਸਲਾਮ ਦੇ ਘਰ ਲਫ਼ਜ਼ ਤਬਦੀਲ ਪਿਆ ਕਰੇ ਨਾ ਇਤਨੇ ਕਹੇ ਨਬੀ ਦੇ ਘਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਇਤਨੇ ਕਹੇ ਨਬੀ ਦੇ ਘਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਜਿਤਨੇ ਆਕਾ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਘਰ ਇਮਾਮ ਬਾਰਗਾਹ ਕਹਿੰਦਾ ਘਰ ਬੋਲੋ ਸਵਾਬ ਦਿੰਦੇ ਇਮਾਮ ਬਾਰਗਾਹ ਮੌਲਾ ਸਾਰੇ ਸਲਵਾਤ ਇਮਾਮ ਬਾਰਗਾਹ ਮੌਲਾ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਘਰ ਜੀ ਕਾਬੇ ਦੀ ਸਹੀ ਤਾਮੀਰ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤਾ ਪੂਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਕੰਕਰੀਆਂ ਫੈਲਾ ਰਹੀਆਂ ਸਾਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਵਿੱਚ ਕਾਇਨਾਤ ਵਿੱਚ ਕੰਕਰੀਆਂ ਫੈਲਾ ਰਹੀਆਂ ਜਿੱਥਾਂ ਜਿੱਥਾਂ ਬੁਖਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਕੋਲ ਕੰਕਰੀ ਡੱਠੀ ਉੱਥੇ ਮਸਜਿਦ ਬਣੀ ਕਾਬੇ ਦੀਆਂ ਬੱਚੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਕੰਕਰੀਆਂ ਜਿੱਥਾਂ ਡੱਠੀ ਕੋਈ ਕੰਕਰੀ ਉੱਥਾਂ ਬੋਲੋ ਮਸਜਿਦ ਵਾਕਿਆ ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਬਾਅਦ ਕਰੀਮ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਮਲਾਇਕਾ ਕੋ ਉਹਨੇ ਅੱਖਾਂ ਨੂੰ ਕਾਇਨਾਤ ਵਿੱਚ ਫੈਲਾ ਲਿਆ ਜਿੱਥਾਂ ਜਿੱਥਾਂ ਕੋਈ ਖੂਨ ਦਾ ਖਤਰਾ ਡੱਠਾ ਉੱਥਾਂ ਇਮਾਮ ਬਾਰਗਾਹ ਬਣੀ ਇਤਨੇ ਕਹੇ ਦੇ ਕਾਇਨਾਤ ਵਿੱਚ ਘਰ ਨਹੀਂ ਜਿਤਨੇ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਹੁਸੈਨ ਅਲੈ ਸਲਾਮ ਦੇ ਬੋਲੋ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਕਾਇਨਾਤ ਵਿੱਚ ਇਤਨੇ ਕਹੇ ਦੇ ਲੰਗਰ ਨਹੀਂ ਜਿਤਨੇ ਆਕਾ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਲੰਗਰ ਪੂਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਵਿੱਚ ਇਤਨੀਆਂ ਕਹੇ ਦੇ ਨਾਂ ਦੀਆਂ ਸਬੀਲਾਂ ਨਹੀਂ ਜਿਤਨੀਆਂ ਹੁਸੈਨ ਬੋਲਾ ਇਹ ਅੱਠ ਨੌ ਦਾ ਜਿਹੜੇ ਬਸ ਜੋ ਬੰਦੇ ਹੱਥ ਖੜਾ ਕਰੇਗੇ ਬਲਕਿ ਹੱਥ ਵਧੀ ਖੜੇ ਹੋ ਗਏ ਮਿੰਨਤਾਂ ਮਿੰਨਤ ਕਰਕੇ ਉਹ ਯਾਰ ਲੋਕ ਤੇਰੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਸਬੀਲ ਤੇ ਕਰ ਇਤਨੀਆਂ ਕਹੇ ਦੇ ਨਾਂ ਦੀਆਂ ਸਬੀਲਾਂ ਨਹੀਂ ਜਿਤਨੀਆਂ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਅਲਵਾਫ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਨਾਂ ਦੀਆਂ ਸਬੀਲਾਂ ਲਫ਼ਜ਼ਿਕ ਵੀ ਆਖਾ ਜਾ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਪੂਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਵਿੱਚ ਇਤਨੇ ਕਹੇ ਦੇ ਜ਼ਾਕਿਰ ਨਹੀਂ ਜਿਤਨੇ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਜ਼ਾਕਿਰ ਆਦਮ ਤੋਂ ਗਿਣ ਕੇ ਜਨਾਬੀ ਈਸਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਤੱਕ ਸਾਰੇ ਨਬੀ ਆਪਣੀਆਂ ਉਮਾਂ ਦਾ ਸਮੇਂ ਤੁਹਾਡੇ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਮਹਿਮਾਨ ਬਣ ਵਜੇ ਨਾ ਇਤਨਾ ਬੜਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨਬੀ ਦਾ ਨਵਾਸਾ ਸ਼ਬੀਰ ਹਰ ਕਹਿ ਕੋ ਰਿਹਾਇਸ਼ ਹੀ ਦੇ ਸਕਦੇ ਹੁਸੈਨ ਕਰੋ ਇਤਨੇ ਨੌਕਰ ਇਨ ਸ਼ਬੀਰ ਹਰ ਕਹਿ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਹੀ ਕਰਵਾ ਸਕਦੇ ਹੁਸੈਨ ਹਰ ਕਹਿ ਕੋ ਖਾਣਾ ਹੀ ਖਵਾ ਸਕਦੇ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਘਰ ਵਾਹਿਦ ਨਗਰੀ ਕਰਬਲਾ ਦੇਖਣ ਚ ਜ਼ਮੀਨ ਹਕੀਕਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੰਨਤ ਔਰ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾਹ ਬੇਨਿਆਜ਼ ਅੱਲਾਹ ਬੇਨਿਆਜ਼ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਜੀ ਕਰਬਲਾ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਧਰਤੀ ਹੈ ਨਾ ਇੱਕ ਜਾ ਕੇ ਤੇ ਆਪਣੀ ਜੰਨਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋ ਗਈ ਸੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਨਵਾਂ ਇਲਾਕਾ ਨਵਾਂ ਸ਼ਹਿਰ ਤੇ ਨਵਾਂ ਟਾਊਨ ਬਣੇ ਸੀ ਉਸੇ ਲਈ ਆਦਮ ਤੋਂ ਹਿੰਦ ਕੇ ਤੇ ਈਸਾ ਤੱਕ ਸਾਰੇ ਨਬੀ ਉਹਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਕਰੇ ਸਨ ਕਰੀਮ ਅੱਲਾ ਇਹ ਸਭ ਜਿਹੜੀ ਪਹਿਲੇ ਜੰਨਤ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਨਾ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਰੱਖ ਤੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ ਫਾਰਿਗ ਰੱਖ ਤੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ ਖਾਲਿਕ ਜੋ ਹੈ ਕਿਸੇ ਗੁਨੇਹ ਚਾ ਬੋਲੋ
تیری مرضی نبیوں تے تواڈا کیڑے پاسے وجن دا پروگرام سارے نبیوں دی بارگاہ دے وچ گزارش کرے سن کریم اللہ اے ہن جڑی نویں جنت بدھائی ائی نا اسیں اس نویں جنت وچ وجنا چاہندے خالق پرمیسی نبیو پہلے تے جنتی آوے جنت جی راہ دے آوے نا اے جنت دا نواں علاقہ دے کے اس پاسے وجن دا پروگرام کیوں چا بنایا نے سارے نبیوں دی بارگاہ دے وچ گزارش کرے سن کریم اللہ ساڈے واسطے جنتی ہونا فخر نہیں ساڈے واسطے حسین دی رعایا بن کے رہنا بہت بڑا فخر اثر حضرت نوح علیہ السلام کا بیڑا سفینہ ہی نہیں جا رہا دنیا کا سفر کریں جب انہوں جڑے لے نا کربلا تو بیڑا گردہ بچ پھنس گیا جی گھومر گھی نہیں چاہ نبی گھبرا گیا نوح علیہ السلام میرا اللہ یہ سفینہ ہی نہیں جاتے کیا بن گئے میرا دل گھبرا نہ بھی نہیں کریم اللہ فرمایا نوح یہ جڑی جگہ تے بیڑا تیرا پہنچ گیا نا ان دے تلے ہے کربلا دی زمین میرا اللہ نجات دا کوئی طریقہ خالق فرمائے دے حسین دے قاتل دے لعنت کر نجات ملنے سے بیڑا نجات دے چوں ایک صورت ہے حسین دے قاتل دے لعنت کر اثر موجود واقعہ بعد ہی تھی اثر پہلے ہو جائے حضرت ابراہیم علیہ السلام خود اللہ لیا سفر پہ کریں دے بی بی حاجرہ سلمات اللہ علیہ اللہ سفر کریں دے کریں دے بابا لے چھو پورے نا تے پہنچن کربلا دی دھرتی دی شدی اسے لے اپنے ہوتا بیلا دو جا کو فرمینے اتنی گرمی میں قدم محسوس ہی نہیں کی تھی جیڑی آج بھی کریں گے ذرا دکھے قدم چاہ کے ٹوپ مزدور دے واسطے تیز ٹرن مشکل اللہ زمین سنبھالا اسماعیل سوال کے نا آسمان کے پاس دے کے دعا منگی اللہ میرا خلیل میرا دوست دعا کیا منگنا میں تو کیا میری نسل چوں کوئی بندہ ان ڈراتلے جنگل وچ کلا ہلا علی جواز ہی جتھا کھڑو کے تھوڑی دیر صبر نہیں کر سکا میرا خلیل اس سے مقام تے ہو سی تیری نسل چوں میرا ایک عاشق سجدہ نہیں سی مالک رحمت کریم اللہ جے جیندہ ہوا تو اس ٹپے تے صدا میں ضرور ابراہیم پہ یہ مر ونجا تو کہ فرشتے کو بھیج کے پھر اٹھانے قبر چھو یہ ٹپے تے گنا میں میرا اللہ میں دیکھ سا او تیرا عاشق سجدہ دیندا کیویں ہے بھیڑ ستر قدم تے درویاں دیندی کیویں ہے دھیر سات قدما تے قاتل دیا منتا کریندی کیویں یا زہرا شال کہیں نہ بیچنا تو وہ یار حسین دی بات والی طرح جیویں کوئی لتھے ہے نا کربلا دے چنگا نہیں جیویں کوئی لتھے ہے لاشا سیدھیاں ہی کہیں نہیں کی تھی بے جان حالے غسل دی تگالی نہیں کی تھی دفن دی تگالی نہیں کی تھی میں کہ لاشا سیدھیاں ہی کہیں نہیں کی تھی ایک اور آدھا عیسائی تجارت کریں گے مشک و عمر اس پوری یہ حدی میرا اوٹی گزر تھی سفر کریں گے کافل اللہ ادی میں لگ گیا حسین مولا دا سر کربلا تو بسم اللہ سے تشریف عظیم باپ دے عظیم بیٹے مولا دی نتی زندگی انشاءاللہ دراز فرماوے مولا زوار شاگرد دے سی مولا دا مہر اللہ زاکرہ انہاں دے فضلان دے کریم اللہ انہاں دے بابے دے درجات پورا فرماوے سر اقدس پر مرشد حسین دا نبی دے نواسے دا
کربلا تو شام تک قرآن پڑھتا رہے. یہ دھاڑ سید آدھا کربلا دے بچ قرآن پڑھتا رہے. ایک یزیدی فوجی روایت کرے دے یا دے جڑے لے شام غریبہ کا ٹائم تھے نا سار تک ہو گئے نا شام یا دے میرے کرنا تے آواز ہی آزان تھی یا دے میں سن رہا موزے نہ کھا اشہد انا محمد رسول اللہ یا دے میں سن رہا ادھے بات موزے نہ کھے اشہد انا علی ولی اللہ یزیدی فوجی جوانو یا دے جی این ولایت علی کو ختم کرن واسطے نکر بلا دی جنگ کی تھی سی ایک کون ہے شام غریباں جڑا اعلان کرے دا کھڑے اذان پیا دین دے اشہد انا علی ولی اللہ جوانو اے ادے جڑے لے میں آ کے ڈٹھے تا اکبر دے بابے دی لاش بغیر سر دے بسم اللہ اللہ بھاوے تیری نسلاں چ ملایا تے علی رہ گئی قرآن حسین بولا بغیر سر دے سر علیحدہ پڑھتے رہے تھاڑ بولو علیحدہ یہ عورت آدھی صحیح عورت آدھی شبیر پڑھے قرآن ادھی حسین مولا دے قرآن دے الفاظ جڑے ہن وہ خوشبو بن کے نا جنگل چ پھیل گئے بھول چکے تاجے رہے لوگوں کے پاس جڑے نہ لیتے ہیں لوگوں کے پاس لے کے آ دیے وہی تاجے رہا خوشبو دی یہ جڑی خوشبو ہوں میں محسوس کی تھی نا میرے مسام چاہیے ادھی ایو سبھی خوشبو میں زندگی چ کدا محسوس بولو آدھیے گھوڑا دے رخ اٹھا دے رخ اس پاس پھیرو مشرق تو مغرب والے پاس شریف سے ہوا پہ اس پاس تو جڑے پاس خوشبو پہ جڑے نے کربلا نینوا دے جنگل دے بالکل قریب ہے تہرا دے اسے لے دیکھ کے آدھیے ہوں میری سواری لوگ سواری لوگ مامل تو لتی ستر باڈی گارڈ سجے تے کھبے اندے نال ٹر دے آتے کچھ فاصلے تے ون کے نا یہ عیسائی عورت کچھ فاصلے تے ون کے جڑے باڈی گارڈ نا انہاں دے پاسے دیکھ کے آ دیے محافظ صاحب دیکھ کے آ دیے مہربانی کرو صحیح تے کھڑو ہو جائے انہاں کے تو سارے سردار دے دیے کلی ویسی اگا ابھی نہیں دو چار عورتاں نال کھڑ میں دیا لفظ ہن پہلا کیا دا توجہ کرے دو چار عورتاں میرے نال ہو سے انہاں کے سب کو اگے کیوں نہیں آوان دی ادی اس وجہ تو بھائی ادی امتا جڑا تاجر آیا بیٹھے تا خوشبو بیچن والا ہو سکدا ہے اونیا کوئی بھینی نال ہوے باقی جڑا لے آ سیدا یا سیدا حسین دی بارا ویو اللہ تو دی بارے سن کر دی اپنے سینے لگی یا سید حسین دی بارا میں حیران تھی کہ کھڑو گئی ہے دے دی گئی یہاں تو پوری دین میں صوفی سونا ہو سی لیکن نہیں دے کنو گھٹ ہو سی بات عورتہ دے پاسے لے کیا دیئے جان دینا اللہ جانے کون ہے لیکن دعا مگنیا امینہ کو جیڑے لے اے موینہ اندے مرر تو پہلے اندی ماں مر گئی یا اللہ یا اللہ تکے گئی دے دیئے ہی کلاش ایک دو نہیں کئی ٹکڑے آج تقسیم لاشا دے دی گئے جیڑے ٹبا لتھی ہے نا آئیے جھکی جھا دے مقتل گاہ دے بیچ اتا دے دیے لاش پہ یہ تیرے مرشد حسین زخمہ دی تعداد گینی کوئی نہیں سکتا جوانو اے اچا گھڑی کہ پیچھے جی میں بیجان کھڑے اپنا محافظ انہیں تلوارہ کٹیا ہو سکتا ہے سردار زادی تے کوئی مشکل آ گئی ہوئے پریشانی انہیں مدا سے تلوارہ کٹیا
اے لسک جو تلواراں دی چمک تو جڑے لے محسوس تھئی نا محافظ دے پاسے دیکھ کے دیے تلواراں نیاں وچ رکھو اے تا اگے چنگا دے موئے پے تلواراں نیاں وچ رکھ چھوڑیا ادی اللہ جانے مارن والا کاونا سہی عورت پہ مارن والا کاونا مری جانا لکھو نہیں محافظہ تو دیکھ کے آئیے پتا میں لازمی کرنا ہے انہوں نے اللہ جانے کیڑے مذہب دے ادی مذہب اپنی جگہ دے انسانیت تو کوئی شے ہے نا ادی پتا چل گیا نا کہ کتھوں دے بس دے اندے خاندان والا کو دسے سا چلو بدلا نہیں گن سکتے قبراں تو بڑے سے نجات بات رو کیا دی ہو سکتے ہیں کہ قتل تھی من آلے دی کوئی بھینی ہوئے ایدی بیڑ کو بن لے دی موت دی اطلاع دے ساتھ آج یہ سامنے بستی تھی جو ایک محافظ آدھے سردار زادی ہو سکتے ہیں کہ بستی آلے ہی نہ جان دے ہوئے آج یہ جان دے ہو سے ایدی وصول کنال کیوں پہ یادی آج یہ جیڑے لے سفر کریں دے پہ آسے نا تو سمبار داوے تو ساہاں پاس اتگال بات دے جو مصروف آوے اے عیسائی اور آتا دیئے میں میٹھی ہم مہم ادی میرے کرنا تے رومن دی آواز آئی ادی میں ماحول دا پردہ چا کے لکھے نا دو چھوٹے چھوٹے بچے بنی اسد دے چوک وچ روندے بیٹھے ہیں ایک 9 سال دا آئی یا 11 سال دا آئی لفظ ہن پہلا بھی آدا ایک 9 سال دا بھی آدا 11 سال دا روندے بیٹھے ہیں تے ایک میں دے پاسے دیکھ کے بیٹھے آدے ہیں اگر پیو خیمے چو جا کے میدان وچ نکھی نہ ویا لوگ تیر تے نہ مارے نا یا زہرا یا زہرا شلکے گا وچ نہ رو بولا تو نے بارے کو جلدی میں مری جانا لیکن میں عیسائیاں میرا حق بن دے میں تاریخ لکھا نسل تک ایک امانت میں پہنچاوا اج یہ دساو یہ جڑا سامنے قتل تھیا پیے یہ کو مارن والا کون ہے انہاں کہ مرا بن منکز اج یہ چل لکھو اے جڑا سامنے قتل تھیا پیے ایکو مارن والا کون ہے حسین بن نبی ادی لکھو اے جڑا سامنے قتل تھیا پیے ایکو مارن والا کون ہے ابن جویریا ادی لکھو اے جڑا سامنے قتل تھیا پیے ایکو مارن والا کون ہے ابن اشس ملو اے جڑا سامنے شہید ہے اے جوان ایندے مارن والا کون ہے نوفل ملو توجہ کرے لفظ دے اے جڑا قتل تھیا پیا ہے انہاں کے حکیم بن طفیل سیدہ جڑے لے کربلا دی غریب دی لاش تے آئی ہے نا تے دیکھ کے اے دسو ایندا قاتل کون ہے بنی اسد دی قوم دا سردار ہے تے نا حسی یعقوب منہ تے ماتم کر کے آدے بی بی کے دساں ای کو مارن والا ایک نئی 9 لاکھ مارن والا کلا مری جان والا حسین میرا بارہ بادشاہ انہوں نے پرسے کپور فرما زخمہ دی تعداد ہی نہیں ایک بھی اللہ جی سنا میں چاہتا جی شہزیب شاہ جی پڑا وہ کھائی اللہ صحیح اور آت بنی اسد دی قوم دے سردار دے پاسے دیکھ گیا دیئے تو اے سردار دیکھو پتہ ہے جی میں واقعہ تھی ہے ادی میں دیکھا اونے سینے چ برچی لگی ہوئی او کو نیزا لگا پے او کو تلوار دا زخم اون دی لاش کے حصے تقسیم اون دے بازو قلم ادی غریب کربلا میں پاسے پرتا پرتا کیا دی محافظ صاحب پادی رہیا دیکھو ای کو کتا زخم ہے ای کو کتا زخم ہے ادی کہ دی گانڈی زخم وا کہ دے پاسے زخم وا کہ دے سینے چ زخم وا لفظا کھا جا ادی اے جڑے خیمے جلے پے نا انہاں خیمہ دے پچھلے پاسو ادی جڑے لے میں گئی ہاں تا 27 چھوٹے چھوٹے بال ہوئے پے ہاں تے ادی میں پاسے پرتا پرتا کے ڈٹھے زخم دا نشان تا کوئی نہیں بنی اسد دی قوم دا سردار رو کے ادی انہاں کو مارا کہیں نہیں تے موئے کیویں نا ادی انہاں دا جرنیل آ جے دا نام ائی عباس او غازی جڑے لے بلا آئی نا مشک بھر کے تے لوگا تیر مارا مشا کے جتے پانی لڑ جلا تے بازو کلم تھی گئے آدھے جڑے لے اللہ خالی واپس آیا ستا بھی چھوٹے چھوٹے بال انا ہتھا چ پیالے رہ گئے انا للہ و انا الیہ راجعون یا سیدہ حسین زمان آدھے اچھا اے دا سو اینا نام یہ زمین کے دیئے انہاں کے ان ملک دیئے یہ اندھی اپنی جگیر ہے کتنے دی 60,000 دینار اوکے اے دے پیسے جو دتیا نے تے وقت کوئی رجسٹر تے ہو سی نا جن دے لکھا پیو اس کولا کہ کھولو رجسٹر یعقوب نے رجسٹر کھولا ادی دا نام اس پڑھے ہوا کہ نا ہی دا حسین
پیو دا نام اس کے بابے دا نام ہے علی تڑپے وطن مدینہ اج حسین ابن علی وطن مدینہ اجڑ گئی ہاں بھاوے وہ نہ ہوئے جڑا مباہلے بابے دے نال آیا نانے دے نال آیا اج اچھا ہی گل دا جواب دے یعقوب اے جو خیمے چلے پین اے کہندے وہ کینیا بھینی اج ایندا کوئی بچہ ہی ہے اس کے سارے قتل تھی گئے سارے قتل تھی گئے بچہ کوئی نہیں ہی گل دا جواب دے اے غریب دیاں بھینی کو وطن تے کہے پوچھائے تے وطن تے کہے نہیں پوچھایا بھینی رسیاں پا کے کوفے تے شام دے بازاراں تو ٹر گئی یا زہرا یا زہرا حسین دی بارا اینا اوکھا سفرا کربلا تو ہن کے کہ شام تک دا میری سین دا سارا پور ختم ہو گئے ایک بندہ آدھے پہ اس رات سفر کیا کرے نا بیٹا اینے میں لے مجرے سے جھاسنا انہیں اٹھی آئی آدھے سفر کرے نا رستے تھے آدھے میں کو ایک بچے دی لاش دے دے گی شاہ جی آدھے میں قبر بنائی لاش چاہ کے دفن کی دی دورو ایک مزدور دی آواز آئی تیری بڑی مہربانی آدھے وقت رہا وقت ایک لاش نیٹھی میں یادے میں بات قبر بڑھائی لاش چاہ کے دفن کی تھی اس سے مستور دی آواز آئی تیرا شکریہ ادا کرے لیا بداشا جی آدھے مارو جا آدھے اگے نہ ٹورا آدھے بات چلیا پھر ایک لاش نیٹھی آدھے میں قبر تک ہٹی لاش چاہ کے ارادہ کی تھی جو دفن کرا اس سے مستور دا وین ہے بندہ اللہ دا تیری بڑی مہربانی یہ میری غیرت دا مسئلہ ہے اگے میرے پوترہ نے اے میری تھی حسین دی مہاراج جی ہم نے یار اللہ تو نوارے اس نے جلدی ظہور فرما دے پہلی پیشی علی لجبال دی دھی دی کوفہ دا دربار جڑے لے کوفہ شہر قریب ہے نا تو اسے لے میری مرشدہ دی پوچھ دی مہاری سجاد میرا پتر اے دسا کہ سامنے کیڑا شہر اسویر دے قریب آ گیا سجاد دسا سامنے بولو او جوانو رات واد پئی ہے تیرو کیا دے اما وہ شہر ہے شہزادی بن کے آئی ہمیں بی بی آدھی ہے بچڑا سجاد جہیو کوفہ واد شمر خواک میں ہی بازار چو نہیں لگنا بڑا بغیرہ تے شمر دے کیا دے پوپی کواک ہون شہزادی نے ہون ساری کہہ دینے اسے بازار چوں لنگڑا پوس میری مرشد علی فرمائی دی ہے جے اسے بازار چوں گزر دیو وعدہ منات کرے نی ایک چادر دیو آدھی ہے بازار مک گیا میں چادر بلا دسا سیال صاحب میرے لفظ نہیں درجات بلند ہوئے بسم اللہ دا ثواب ہوئے آغا حسین مرحوم بکھرا شاہ جی ضلع جانگے جاگا صاحبی لفظ آخیا کوفے دا بازار عباس دے مرشد علی برا دے قاتلا تو چادرا منگدی رہی بھائی جان سیال قوم دا ایک زمیندار آئی ماتم کرے دا ہویا اٹھی کھڑے ہاتھ بات کیا دے سیادہ دا اے دسا جنا تو چادرا منگدی رہی ہے انہاں دا مذہب کیڑا رو کیا کھڑ لگے مسلمان ہے آدھے دسا وقت ملیا یا کوئی نا آدھے یار مل ونگے نا وقت ماتم کیا وقت رومن کیا گردے جی صاحب رو دو یا مجلس جو سیال قوم دا زمیندار چلا گیا گھر را کے رومن لگ بیا ادو بھیڑی آ گیا ادو دھی آ گیا بابا با کون مر گئی رو کے بیٹھا دے سارے مر ونگے نا ایدہ ارمان نہ ہوئے میری آدھیاں زیور کی نو پیسے کی نو بیجن غریب نہیں زمیندار ہی بازار چاہے چادران کی دیئین برکے بڑھوائیں جدہ امام بارگاہ چاہے شاہ جی مجلس ختم ہو گئی ہے چادران دیاں گنڑیاں اللہ پاک دے تلے آ رکھیاں نیس دے اللہ میں جہاں ہاتھ پاک یا دے اوہے لیکن گیا جدہ برکے مجدی رہی ہے تیری زندگی ہوئے یار حسین دی مہاراج جی ہو بسم اللہ اسے لیکن گیا میں جدہ چادرہ منگ دی رہی
دوجے دی مجلس شروع تھی آغا حسین شاہ جی منبر دے آیا ہاتھ بات کے کھڑا تھی گئے ارے سید زادا کل تو سا کھائے کوفہ دا بازار میری پاک دادی پھرا دے قاتلا تو چادر منگدی رہی آ دے آکھ دادی کو میں بُر کے بڑوا گھنایا او جوانو مجلس مجلس نہ رہی مومن ماتم کرن لگ پیا آغا حسین منبر چھوڑ دتا گل چ باہی پا کیا دے امام زمانہ راضی ہو وی اے دسا کتنے دیاں بڑوا گھنایا ادے سید زادا میں 40,000 دیاں بڑوا گھنایا سید منہ تے ماتم کر کیا دے پاوے 80,000 دیاں بڑوا گھنا بی بی آلیا کھلے سار بازار گئی ہے آجے چادر لیو میں بدی پر بازار یا زہرا حسین دی بارا دیو اللہ تو ریوارے دا جلدی تو پہلے زور فرما دے چادر نہیں ملی چادر نہیں ملی اسے لے رو کیا دیے جے چادر نہیں وے دے دے وقت منت کرے نیا سارے ہاتھ کھولو والا دا پردہ بڑا کے بازار عبور کر وے سا ظالما دے اے شرطی نہ منظور ہے سیدہ دا رو دی کھڑیے تے رو کے کھڑیا دیے وقت منت کرے نیا توڑے شمدان بجھاؤ بتیاں بجھاؤ میں بدی پردہ دارا پہلا قدم میری موزما سے بازار کوفہ چایا رش بدل لگے بھیڑ بدل لگئی حکل مار کے آ دیے پتر سجاد اللہ دے ناتے دسائے بندے جمع کیوں پہ ہونے پہ جان اچا رولے تے رو کے کھڑا تھے اے قاتل ہلا ہوتے دے اکبر نے ہائے جیڑے جشن منے دے پہن سدوا بدماشا کو بازار سجے دے پہن ماتم دا گلا لفظے رو رو کے کھڑا دے وہ جیڑا لپیاں نے دا یا سیدہ بس آخری جملہ میں مرنے دا پیا مالک راضی ہو گئی کوفے دا بازار مکا سیدہ ہی گلی دا موڑے میری مخدومہ دے قدم رکے حکل مار کیا دیے بچڑا سجاد آنکھ شمیر کو میں اس گلی چو نہیں گزرنا سجاد فرمے دے شمیر میری پھوپی پیا دیے میں اس گلی چو نہیں گزرنا آدھے وجہ پوچھ دے چا میں نہیں ماما دے اما اوہ کوفہ دیا گلیاں آدھے نہیں ماری بڑا فرق ہے او آم گلیاں ہیں میری پیکی گلی ہے گلی ہے جتا میں شہزادی بن کے آئی ہاں بات دیے سجاد میری اے مجبوری ہے گلی دے کونے تے میرے بھرا حبیب ابن مظاہر دا گھر ہے آدھے بچڑا سجاد او بیڑی مرن تو پہلے مر وے نیاں جنا کو کھلے والا دے نال بھراواں دے درا تو لنگڑا پوے میں نہیں ڈردی سجاد دے میری پھوپھی نہیں ڈردی اے ظالم دے کیا دے جے تیری پھوپھی نہیں ڈردی بات کان تو کپڑا ہٹا تو کپڑا ہٹا سیدہ دا اوکھا ٹائم سجاد مولا زمین تے بہ گئے باقر کان تو کپڑا ہٹائے اس بے غیرت پہلا تازیانے دا وار کیتے دوچھا وار کیتے زمین دا رنگ تبدیل تھی ون لگے اور جنہیں بات بھی بیٹھ کر کے رومن دیا دیو وہ جوانو جی میں دے دی کھڑی آئی شبیر دی چھوٹی دی جلدی دے نال دور پئیے پیو دی ساگی چاہت پاک یا دی بھیڑ